मैं आज भी वो रात नहीं भूल सकती। वो रात जब मैं जिंदा होते हुए भी बेजान थी। मेरी आंखें बंद थी मगर होश कहीं ना कहीं जाग रहा था। मैं अपने ही जिस्म में कैद या कैसी कैदी बन चुकी थी जो सब कुछ महसूस तो कर सकती थी मगर कुछ कह नहीं सकती थी। इसी बेहिसी के आलम में अचानक मुझे लगा जैसे कमरे का दरवाजा आहिस्ते से खुला है, फिर बंद हो गया। कदमों की मध्यम आवाज मेरे करीब आकर रुक गई। मेरा दिल अंदर ही अंदर जोर जोर से धड़कने लगा, जैसे किसी ने मेरी खामोशी को सुन लिया हो। अचानक मेरे ऊपर से लिहाफ हटाया गया। एक सर्द सा लम्स मेरे चेहरे पर फहरा गया और मैं अंदर से कांप उठी। मैं चीखना चाहती थी, हाथ हिलाना चाहती थी, मगर मेरा जिस्म जैसे पत्थर बन चुका था। वो लम्स आहिस्ता आहिस्ता मेरे वजूद पर फैलने लगा और मैं हर लम्हा अपने अंदर टूटती जा रही थी। मुझे महसूस हो रहा था कि कोई मेरी कमजोरी, मेरी बेबसी का फायदा उठा रहा है, कोई ऐसा जो मेरे बिल्कुल करीब था, मगर मैं इसे रोक नहीं सकती थी। मेरी सांसें घुटने लगी। दिल में एक अजीब सा खौफ और शर्म का तूफान उठ रहा था। मैं अंदर ही अंदर अल्लाह को पुकार रही थी, दुआ कर रही थी कि या तो मुझे होश दे दे या हमेशा के लिए सुला दे। वो लम्हे मेरी जिंदगी के सबसे तवील और अजियतनाक लम्हे थे। मुझे लग रहा था जैसे वक्त रुक गया हो और मैं इसी अंधेरे में हमेशा के लिए दफन हो जाऊंगी। फिर जैसे सब कुछ खत्म हो गया। वो शख्स खामोशी से चला गया, मुझे इसी हालत में छोड़कर, मगर जाने से पहले इसने मेरे कपड़े ठीक कर दिए जैसे कुछ हुआ ही ना हो। लेकिन मैं जानती थी मेरे अंदर सब कुछ टूट चुका था। इस रात मैंने पहली बार महसूस किया कि इंसान सिर्फ जिस्म से नहीं, अंदर से भी मर जाता है। अगली सुबह जब वही मानूस आवाज मेरे कानों में गूंजी, हेलो मिस जिंश, आप कैसी हैं, तो मेरे दिल में एक अजीब सी नफरत जाग उठी। वही शख्स जो दिन में मेरा इलाज करने वाला डॉक्टर बनता था, रात के अंधेरे में मेरी बेबसी की तमाशाई बन जाता था। इसकी हर बात, हर तारीफ अब मेरे लिए जहर बन चुकी थी। वो रोज मुझे जगाने की कोशिश करता, मगर अब मैं जागना ही नहीं चाहती थी, क्योंकि आंखें खुलने का मतलब था इस भयानक हकीकत का सामना करना। लेकिन शायद किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। इस दिन मैंने अपने अंदर एक आखिरी हिम्मत जमा की। मैंने फैसला किया कि मैं हमेशा के लिए खामोश नहीं रहूंगी। मेरी खामोशी ही इसकी ताकत थी और अब मैं इस ताकत को छीन लेना चाहती थी। और इस लम्हे मुझे एहसास हुआ, कभी कभी जिंदा रहना सबसे बड़ी हिम्मत होती है और सच बोलना सबसे बड़ी जंग। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि होश और बेहोशी के दरमियान फंसा हुआ इंसान इतना कुछ सह सकता है। मैं बेजाहिर खामोश थी, मगर अंदर एक तूफान बरपा था। इस दिन जब वो मेरे करीब आया, इसकी आवाज पहले की तरह नरम नहीं थी, इसमें एक अजीब सा जहर घुला हुआ था। वो मेरे कान के करीब झुका और ऐसे जुमले कहने लगा जिन्होंने मेरी रूह तक को जख्मी कर दिया। मैं सब सुन रही थी, हर लफ्ज मेरे अंदर तीर की तरह उतर रहा था, मगर मैं कुछ कर नहीं पा रही थी। फिर अचानक इसने मेरे बालों को छुआ और अगले ही लम्हे एक सख्त सी चुभन ने मुझे हिला कर रख दिया। वो दर्द मामूली नहीं था, इसने जैसे मेरी बेहिसी को चीर कर रख दिया हो। मैं चीखना चाहती थी मगर मेरी आवाज कहीं गुम हो चुकी थी। वो हंसा जैसे मेरी तकलीफ इसके लिए कोई खेल हो। इसके अल्फाज मजीद संगीन होते जा रहे थे और मैं पहली बार अंदर से कांप उठी। मुझे एहसास हुआ कि यह सब सिर्फ धमकी नहीं, वो वाकई कुछ भी कर सकता है। मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा। मैंने पूरी ताकत से अपने जिस्म को हरकत देने की कोशिश की, जैसे अपने ही कैद से आजाद होना चाहती हूँ। इसी लम्हे नफ्स की आवाज सुनाई दी। इसने कहा, मेरे हाथ में हल्की सी जंबिश हुई है। वो फौरन चौंका और मैंने महसूस किया कि इसकी नजरें मेरे हाथ पर जम गई। इसके चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कुराहट फैल गई, जैसे इसे किसी नई उम्मीद का यकीन हो गया हो, मगर वो उम्मीद मेरे लिए खौफ का दूसरा नाम थी। वो दोबारा मेरे करीब आया और धीरे से बोला कि अगर मैं खुद को बचा सकती हूँ तो बचा लूं, क्योंकि आज रात वो रुकने वाला नहीं। इसकी बातें सुनकर मेरा दिल डूबने लगा। पिछली रात के वो तमाम लम्हे एक बार फिर मेरे जहन में जिंदा हो गई। मैं अंदर ही अंदर टूट रही थी, मगर इस बार मेरे अंदर एक और जज्बा भी जाग रहा था, मज़ाहमत का। रात जैसे ही गहरी हुई, वो फिर आया
कमरा अंधेरे में डूबा हुआ था और इस अंधेरे में इसकी मौजूदगी और भी खौफनाक लग रही थी। इसके हाथ एक बार फिर मेरी बेबसी को आजमाने लगे, जैसे इसे यकीन हो कि मैं कुछ नहीं कर पाऊंगी। मगर इस बार मैंने खुद को हारने नहीं दिया। मैंने अपनी तमाम तरह कुव्वत इकट्ठा की, अपने वजूद को झंझोड़ा और इस जमूत को तोड़ने की आखिरी कोशिश की। और फिर अचानक मेरे अंदर जैसे जान लौट आई। मैंने झटके से इसका हाथ पीछे किया। छोड़ो मुझे। मेरी आवाज कमजोर थी, मगर वो मेरी जिंदगी की सबसे मजबूत चीख थी। वो एक लम्हे के लिए घबरा गया और फिर तेजी से कमरे से निकल गया। दरवाजा खुलने की आवाज आई और मैं मुसलसल चीखती रही। इस लम्हे मुझे एहसास हुआ कि मेरी खामोशी टूट चुकी है। मैं अब वो बेबस लड़की नहीं रही थी जो सब कुछ सहकर भी चुप थी। मैंने अपनी आवाज वापस हासिल कर ली थी और शायद यही मेरी सबसे बड़ी जीत थी। कभी कभी इंसान टूटकर नहीं बल्कि बोलकर बचता है। और इस रात मैंने सीख लिया कि जुल्म जितना भी ताकतवर हो, एक आवाज इसे हिला सकती है। जब मेरी आंखें आखिरकार खुली तो सब कुछ धुंधला सा लग रहा था, मगर एक चीज बिल्कुल साफ थी, मेरे अंदर टूट जाने का एहसास। मैंने हल्की सी हरकत की तो नर्स फौरन कमरे में आ गई। वो मुझे होश में देखकर खुश तो हुई, मगर अगले ही लम्हे इसकी आंखों में खौफ उतर आया। शायद मेरी बिखरी हुई हालत ने सब कुछ कह दिया था। इसने जल्दी से मुझे संभाला, चादर उड़ाई, जैसे वो मेरी टूटती हुई इज्जत को समेटने की कोशिश कर रही हो। कुछ ही देर में वो भी आ गया, वही शख्स जिसकी आवाज अब मुझे जहर लगती थी। वो मुस्कुराकर बोला कि मैंने सबको हैरान कर दिया है, मगर मैं इसे सिर्फ नफरत से देख रही थी। मेरे होंठ कांप रहे थे, आवाज टूट रही थी, मगर मैंने फिर भी कह दिया, इसने मुझे बर्बाद कर दिया। ये अल्फाज मेरे लिए आसान नहीं थे, मगर सच को अब दबाना मुमकिन नहीं रहा था। कमरे में एक अजीब सी खामोशी छा गई। नर्स ने इसे देखा और इसने मुझे, मगर इसकी आंखों में पहली बार घबराहट थी। मैंने घर वालों को बुलाने का कहा और जब वो आए तो इनकी खुशी चंद लम्हों में खौफ में बदल गई। मैं बार बार वही दोहरा रही थी जो मेरे साथ हुआ था। मेरे भाई का गुस्सा काबू से बाहर हो गया। इसने इसका गिरेबान पकड़ लिया। वो इनकार करता रहा, खुद को बेगुनाह कहता रहा, मगर मेरे आंसू और मेरी टूटी हुई आवाज सब कुछ बयान कर रहे थे। मैंने हिम्मत करके कहा कि मेरा मुआयना करवा लिया जाए, सच खुद सामने आ जाएगा। जब लेडी डॉक्टर आई और इसने चेकअप किया तो इसकी संजीदा आवाज ने सबको खामोश कर दिया। इस लड़की के साथ वाकई ज्यादती हुई है। ये सुनकर कमरे की फिजा बदल गई। अब हर नजर इसी पर थी और वो पहली बार वाकई डरता हुआ नजर आ रहा था। फिर कैमरों की बात हुई, वीडियो निकाली गई, मगर अंधेरा बहुत था। बस इतना नजर आया कि कोई आया था, कोई मेरे करीब झुका था। चेहरा साफ नहीं था, मगर सारी सच छुपा नहीं सकी। इससे पहले की रिकॉर्डिंग में इसकी आवाज, इसकी धमकियां, सब कुछ वाज़ा था। वो लम्हे जो मैंने अंदर ही अंदर सहे थे अब सबके सामने थे। वो बार बार कहता रहा कि वो बेगुनाह है, मगर इसके अल्फाज अब खोखले लग रहे थे। मेरे भाई का गुस्सा बढ़ता जा रहा था और वो इसे झंझोड़ता रहा, जैसे इसे सच निचोड़ लेना चाहता हो। कैमरा लोगों से भी भर गया। हर कोई सवाल कर रहा था, हर कोई जवाब चाहता था। मैं बिस्तर पर लेटी ये सब देख रही थी। कमजोर जरूर थी, मगर अब खामोश नहीं थी। मेरी आवाज जो कभी मेरे गले में कैद थी, अब सब कुछ बदल चुकी थी। और इस दिन मुझे समझ आया, सच देर से सही मगर सामने आ ही जाता है। और जब एक लड़की बोलने का हौसला कर ले तो बड़े से बड़ा चेहरा भी बेनकाब हो जाता है। पुलिस के आने से कमरे की फिजा और भी बोझल हो गई थी। हर चेहरे पर परेशानी, गुस्सा और शक एक साथ नजर आ रहा था। मैं बिस्तर पर लेटी सब कुछ देख रही थी, जैसे मेरी जिंदगी का फैसला मेरे सामने हो रहा हो और मैं सिर्फ तमाशाई हूँ। मेरी चिच्चा की आवाज गूंजी। वो कह रहे थे कि केस करने से इज्जत वापस नहीं आएगी और अगर सजा भी मिली तो चंद साल बाद वो फिर आजाद हो जाएगा। इनके अल्फाज ने मेरे दिल को मजीद बोझल कर दिया, जैसे मेरी तकलीफ को इंसाफ के बजाय किसी और रास्ते पर ढकेला जा रहा हो। वो मुसलसल इनकार कर रहा था, बार बार यही कह रहा था कि मैं झूठ बोल रही हूँ। इसकी हर बात मेरे जख्मों पर नमक की तरह लग रही थी। मुझे गुस्सा भी आ रहा था और बेबसी भी महसूस हो रही थी। मैं चीख कर कहना चाहती थी कि मैंने सब महसूस किया है,
मगर मेरे कमजोर अल्फाज इस शोर में कहीं दब जाते थे। फिर इसकी माँ आई। इनके चेहरे पर भी यकीन और शक की जंग चल रही थी। वो इसे देख रही थी, जैसे पहचानने की कोशिश कर रही हो कि क्या ये वही बेटा है जिस पर उन्होंने हमेशा फख्र किया था। इनके अल्फाज नरम थे, मगर इनमें मायूसी साफ झलक रही थी। वो चाहती थी कि बात किसी तरह खत्म हो जाए, चाहे इसका मतलब मेरी जिंदगी का एक नया इम्तिहान ही क्यों ना हो। जब निकाह की बात सामने आई तो मेरे अंदर जैसे सब कुछ टूट गया। मैंने फौरन इनकार कर दिया। मेरी आवाज कमजोर थी मगर फैसला मजबूत। मैं इस शख्स के साथ एक लम्हा भी नहीं गुजार सकती थी। मुझे इससे नफरत थी, ऐसी नफरत जो मेरे वजूद में बस चुकी थी। मगर मेरी बात को कमजोरी समझा गया, जज्बात कहकर नजरअंदाज कर दिया गया। मुझे समझाया गया कि बदनामी के बाद कोई मुझे कबूल नहीं करेगा, जैसे मेरी जिंदगी का फैसला सिर्फ माशरे की सोच ने करना हो। वो भी इस रिश्ते से भागना चाहता था, खुद को बेकसूर साबित करने की बातें कर रहा था। मगर हालात ने हम दोनों को एक ऐसे मोड़ पर ला खड़ा किया था जहां किसी की मर्जी की कोई अहमियत नहीं रही थी। कुछ ही देर में सब कुछ तय हो गया। मौलाना साहब आए और मैं खामोश बैठी रही। मेरे दिल में चीखें थी मगर होंठ सिले हुए थे। यूं एक ऐसा रिश्ता कायम कर दिया गया जिसकी बुनियाद नफरत, जबरदस्ती और दर्द पर थी। वो मेरे लिए अजनबी था और मैं इसके लिए सिर्फ एक इल्जाम। चंद दिन पहले तक हम एक दूसरे को जानते भी नहीं थे और आज हमें एक ऐसे बंधन में बांध दिया गया था जिसे निभाना भी अजाब था और तोड़ना भी नामुमकिन। मैंने इस दिन सीखा कि कभी कभी इंसान को इंसाफ नहीं, सिर्फ फैसला मिलता है और हर फैसला सही नहीं होता। मगर दिल के किसी कोने में एक आवाज अब भी जिंदा थी। यह कहानी यहाँ खत्म नहीं हुई, असल हिसाब अभी बाकी है। मुझे इस वक्त अंदाजा नहीं था कि मेरी खामोशी के बाद आने वाली जिंदगी इतनी शोर से भरी होगी। निकाह के बाद जब सब लोग आहिस्ता आहिस्ता हट गए तो कमरे में एक अजीब सा सन्नाटा फैल गया। वो सोफे पर बैठा था, जैसे इसके अंदर भी सब कुछ टूट चुका हो, और मैं अपने बिस्तर पर एक ऐसे जिस्म के साथ जो मेरा होते हुए भी मेरा साथ नहीं दे रहा था। मैंने नीचे उतरने की कोशिश की, मगर तब एहसास हुआ कि मेरे पांव अब भी मेरा हुक्म नहीं मान रहे। मैं बैठ तो सकती थी, बोल भी सकती थी, मगर खड़ी नहीं हो सकती थी। इस लम्हे मुझे अपनी कमजोरी का असल अंदाजा हुआ। उन्होंने मुझे व्हील चेयर पर बिठाया और मेरा दिल सिर्फ एक ही बात पर अटका हुआ था, मुझे घर जाना है, अपनी माँ के पास। मैं यहाँ एक लम्हा भी नहीं रहना चाहती थी। मगर वो गुस्से से भरा हुआ था। इसके चेहरे पर चोटों के निशान थे, होंठ से बहता हुआ खून और आंख के पास पड़ा नीला दाग इस बात की गवाही दे रहे थे कि आज सब कुछ मामूल के मुताबिक नहीं था। इसने सख्त लहजे में कहा कि मैं यही रहूंगी, क्योंकि जो कुछ हुआ है इसके बाद वही मुझे अपने पास रखेगा। मैंने इसे नफरत से देखा और इस लम्हे मेरे दिल में कोई शक बाकी नहीं रहा। मैं रो पड़ी और इसकी तरफ देखकर बोली कि मुझे शुरू से ही यकीन था कि मेरे साथ जो हुआ वो इसी का किया धरा है। मेरे अल्फाज तलख थे, मगर वो मेरे दिल का सच थे। वो खामोशी से मुझे देखता रहा। इसकी आंखों में गुस्सा था या कुछ और, मैं समझ नहीं पाई। अचानक वो उठा, मेरी व्हील चेयर को जोर से पकड़ा और मुझे बाहर ले गया। मैं मुसलसल इसे रोकने की कोशिश कर रही थी, मगर वो जैसे सुन ही नहीं रहा था। बाहर जाकर जब इसने मुझे गाड़ी में बिठाना चाहा तो मैंने इसका हाथ झटक दिया। मेरी आंखों में आंसू थे और दिल में शदीद नफरत, मगर इस बार इसने कोई नरमी नहीं दिखाई। इसने मुझे जबरदस्ती उठाया और गाड़ी की पिछली निश पर बिठा दिया। इसकी गिरफ्त में एक अजीब सी सख्ती थी, जैसे वो खुद से भी लड़ रहा हो। इसकी माँ भी हमारे साथ आकर बैठ गई, मगर वो भी खामोश थी। इनकी खामोशी में भी बहुत कुछ छुपा था, शक, पछतावा और शायद एक माँ की टूटती हुई उम्मीदें। गाड़ी तेजी से सड़क पर दौड़ रही थी और मैं खिड़की के बाहर देखते हुए यही सोच रही थी कि मेरी जिंदगी कहाँ से कहाँ आ गई। शायद सबको लग रहा था कि वही कसूरवार है और शायद हालात भी इसी तरफ इशारा कर रहे थे, मगर मेरे दिल में अब सिर्फ एक ही चीज बाकी थी, अपनी सच्चाई को साबित करना, चाहे इसके लिए मुझे कितनी ही तकलीफ क्यों ना सहनी पड़े। क्योंकि बाज़ औक़ात कहानी वो नहीं होती जो नजर आती है, बल्कि वो होती है जो वक्त के साथ खुद को साबित करती है। और मुझे यकीन था सच एक दिन जरूर सामने आएगा, चाहे सब कुछ क्यों ना बदल जाए।
گاڑی کی رفتار کے ساتھ ساتھ میرے دل کی دھڑکن بھی تیز ہو رہی تھی، مگر اس کے الفاظ میرے ذہن میں بار بار گونج رہے تھے۔ وہی بے بسی، وہی غرور، جیسے کسی کی عزت اس کے لیے صرف ایک مذاق ہو۔ بعد میں جب میں نے اس کی زندگی کے ٹکڑے جوڑے تو مجھے احساس ہوا کہ وہ ہمیشہ سے ایسا ہی تھا۔ اپنی ماں کے سامنے بھی وہ دوسروں کی بیٹیوں کے بارے میں ایسے بات کرتا جیسے وہ صرف دیکھنے کی چیز ہو۔ اس کی ماں اسے ڈانٹتی ضرور تھی، مگر وہ ہنسی میں ٹال دیتا جیسے یہ سب معمول کی بات ہو۔ اس کے اندر چھپی ہوئی وہ سوچ، وہی درندگی آج میری زندگی پر قیامت بن کر ٹوٹ چکی تھی۔ جب ہم اس کے گھر پہنچے تو میرے اندر ایک عجیب سا خوف بیٹھ گیا۔ گھر بڑا نہیں تھا، مگر اس کی خاموشی اور اجنبیت مجھے اور بھی گھبرا رہی تھی۔ اس کی ماں نے کہا کہ مجھے ان کے کمرے میں لے جایا جائے، مگر وہ فوراً بھڑک اٹھا۔ اس کے لہجے میں تلخی تھی، جیسے ہر بات کا الزام وہ مجھ پر ڈالنا چاہتا ہو۔ وہ بار بار یہی کہہ رہا تھا کہ اسے مجبور کیا گیا ہے، اس پر جھوٹا الزام لگا اور نکاح بھی اس کی مرضی کے خلاف ہوا۔ میں نے ہمت کر کے کہا کہ میں اس کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی، اس کا چہرہ تک دیکھنا میرے لیے اذیت ہے، مگر میری بات پوری ہونے سے پہلے ہی وہ غصے سے پھٹ پڑا۔ اس کی آواز اتنی بلند اور خوفناک تھی کہ میں اندر تک کانپ گئی۔ اس لمحے مجھے پہلی بار اس کے غصے کی شدت کا اندازہ ہوا۔ میں خاموش ہو گئی کیونکہ اس کی آنکھوں میں وہ درندگی صاف نظر آ رہی تھی جس کا سامنا میں پہلے ہی کر چکی تھی۔ وہ مسلسل بولتا جا رہا تھا، جیسے اپنے ہر جرم کو جھٹلانے کے لیے مجھے ہی قصوروار ٹھہرانا چاہتا ہو۔ کہہ رہا تھا کہ وہ میرا علاج کر رہا تھا، میری مدد کرنا چاہتا تھا، اور میں نے ہی اس کی زندگی خراب کر دی۔ اس کے ہر لفظ میں غرور بھی تھا اور غصہ بھی، مگر کہیں نہ کہیں ایک عجیب سا خوف بھی چھپا ہوا تھا، جیسے وہ خود بھی جانتا ہو کہ سچ کیا ہے۔ میں خاموش بیٹھی اسے دیکھ رہی تھی۔ اب میرے آنسو بھی جیسے خوش ہو چکے تھے۔ اس لمحے مجھے یہ سمجھ آ گیا تھا کہ یہ صرف ایک انسان نہیں، ایک آزمائش ہے جس کا سامنا مجھے کرنا ہے۔ یہ نکاح، یہ رشتہ، سب کچھ میرے لیے یہ قید بن چکا تھا، مگر میرے اندر کہیں ایک چنگاری اب بھی باقی تھی۔ میں نے دل میں فیصلہ کر لیا تھا کہ میں صرف جینے کے لیے نہیں بلکہ سچ کے لیے لڑوں گی، کیونکہ کبھی کبھی خاموش رہنا ظلم کو طاقت دیتا ہے، اور میں نے اب خاموش نہ رہنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ اس کے الفاظ جیسے میرے کانوں میں آگ بن کر اتر رہے تھے۔ وہ بڑی بے رحمی سے مجھے میری ہی کمزوری یاد دلا رہا تھا، جیسے میری بے بسی اس کے لیے کوئی ہتھیار ہو۔ میرے چہرے پر شرم اور غصے کا ملا جلا رنگ تھا، اور دل چاہ رہا تھا کہ زمین پھٹ جائے اور میں اس میں چھپ جاؤں۔ اس کی ماں نے غصے میں ہاتھ تو اٹھایا، مگر مار نہ سکی۔ شاید وہ خود بھی اندر سے ٹوٹ چکی تھی۔ ان کی آواز میں دکھ تھا، مایوسی تھی، اور ایک ماں کی بے بسی بھی جب انہوں نے کہا کہ یہ سب غلط ہے اور وہ مجھے اس کے ساتھ نہیں چھوڑ سکتی، مگر اس نے جیسے کچھ سنا ہی نہ ہو۔ اچانک اس نے دروازہ کھولا، مجھے زبردستی اپنے گرفت میں لیا اور اندر لے گیا۔ میں اس کے کندھوں پر ہاتھ مارتے ہوئے چیخ رہی تھی، چھوڑ دو مجھے نہیں جانا تمہارے ساتھ، مگر اس پر جیسے کوئی اثر ہی نہیں ہو رہا تھا۔ وہ سیڑھیاں چڑھتا گیا اور اس کی ماں نیچے سے آوازیں دیتی رہ گئی۔ میری ہر پکار، ہر چیخ دیواروں میں گم ہو رہی تھی۔ اوپر جا کر اس نے دروازہ زور سے کھولا اور مجھے بستر پر پھینک دیا۔ میں فوراً گھبرا کر اٹھ بیٹھی اور خود کو پیچھے کھینچنے لگی، مگر میرا بے جان جسم میرا ساتھ نہیں دے رہا تھا۔ اس لمحے مجھے اپنی سب سے بڑی کمزوری کا احساس ہوا۔ اگر میں چل سکتی تو شاید یہاں سے بھاگ جاتی، خود کو بچا لیتی۔ وہ دروازہ بند کر کے میری طرف بڑھا۔ اس کی آنکھوں میں غصہ اور بے چینی دونوں تھے۔ وہ مجھ سے جواب مانگ رہا تھا، بار بار یہی پوچھ رہا تھا کہ میں نے اسے ہی کیوں الزام دیا۔ اس کی آواز دھیمی تھی، مگر اس میں سختی چھپی ہوئی تھی۔ میں ڈر کے مارے خاموش تھی، کیونکہ اس کا ہر انداز مجھے مزید خوف زدہ کر رہا تھا۔ پھر وہ اچانک چیخ اٹھا۔ اس کی آواز نے مجھے جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ اس نے صرف مجھے ڈرایا تھا، صرف اس لیے کہ میں ہوش میں آ جاؤں، کہ وہ جانتا تھا میں سب کچھ سن سکتی ہوں۔ وہ بار بار یہی دہرا رہا تھا کہ اس نے کچھ نہیں کیا، مگر اس کے الفاظ اور اس کا رویہ دونوں ایک دوسرے کے خلاف جا رہے تھے۔ میں خاموش بیٹھی اسے دیکھ رہی تھی۔ دل میں خوف بھی تھا اور ایک عجیب سا سوال بھی۔ اگر وہ بے گناہ تھا تو پھر وہ راتیں، وہ لمس، وہ سب کیا تھا جو میں نے محسوس کیا؟ کیا میرا احساس جھوٹ تھا یا سچ ابھی بھی کہیں چھپا ہوا تھا؟ اس لمحے مجھے لگا کہ یہ کہانی اتنی سادہ نہیں
جتنی نظر آ رہی ہے۔ یہ صرف ایک الزام یا صفائی نہیں، بلکہ یہ ایک ایسا راز ہے جو ابھی مکمل طور پر سامنے نہیں آیا، اور میں نے دل ہی دل میں طے کر لیا، اب میں صرف ڈر کر نہیں رہوں گی، بلکہ ہر سچ کو سامنے لا کر ہی سکون لوں گی۔ اس کے الفاظ میرے وجود پر ہتھوڑوں کی طرح برس رہے تھے۔ وہ چیخ چیخ کر کہہ رہا تھا کہ وہ میڈیکل ٹیسٹ کروا کر خود کو بے قصور ثابت کرے گا اور میری زندگی کو جہنم بنا دے گا۔ اس کی ہر بات میں غصہ، انا اور ایک عجیب سی بے چینی تھی۔ وہ بار بار یہی دہرا رہا تھا کہ میں نے اسے بدنام کر دیا ہے، اس کی نوکری خطرے میں ہے، اس کا کریئر ختم ہو سکتا ہے۔ میں آنکھیں بند کیے اس کی آواز سن رہی تھی، آنسو خاموشی سے بہہ رہے تھے، جیسے میرے پاس اب صرف یہی زبان باقی رہ گئی ہو۔ پھر اس کے لہجے میں اچانک اور بھی درندگی آ گئی۔ وہ کہنے لگا کہ اس کا دل چاہ رہا ہے میرا گلا دبا دے، مجھے ختم کر دے۔ اس لمحے میرے اندر خوف نے ایک بار پھر سر اٹھایا، مگر ساتھ ہی ایک عجیب سا سکون بھی تھا، جیسے میں اب اس کے ہر چہرے کو پہچان چکی تھی۔ اس نے یہاں تک کہہ دیا کہ کاش میں ہوش میں ہی نہ آتی، یا اس سے پہلے سے معلوم ہوتا تو وہ مجھے ہمیشہ کے لیے خاموش کر دیتا۔ اس کے الفاظ نے میرے دل کو چیر کر رکھ دیا، مگر اب میں صرف ڈر نہیں رہی تھی، میں سمجھ بھی رہی تھی۔ اتنے میں دروازے پر دستک ہوئی۔ وہ چونک کر پیچھے ہٹا اور دروازہ کھولا۔ اس کی ماں بڑی مشکل سے سیڑھیاں چڑھ کر اوپر آئی تھی۔ ان کے چہرے پر تھکن بھی تھی اور پریشانی بھی۔ وہ اندر آئی اور سیدھا میرے پاس آ گئی۔ میں خود کو روک نہ سکی اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، شاید پہلی بار کسی کے سامنے اپنے درد کو بہنے دیا تھا۔ وہ پیچھے کھڑا تھا، مٹھیوں کو بھینچے ہوئے، جیسے خود کو قابو میں رکھنے کی کوشش کر رہا ہو۔ پھر اس نے اپنی ماں سے کہا کہ اس نے کچھ نہیں کیا۔ اس کی آواز میں غصہ کم اور دکھ زیادہ تھا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ اسے افسوس ہے کہ اس کی اپنی ماں بھی اس پر یقین نہیں کر رہی۔ میں نے اس لمحے اسے غور سے دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی الجھن تھی۔ کیا وہ واقعی جھوٹ بول رہا تھا، یا پھر اس کہانی میں کوئی ایسا سچ بھی تھا جو ابھی تک ہم سب سے چھپا ہوا تھا؟ میرے دل میں سوالوں کا ایک طوفان اٹھ رہا تھا، مگر جواب ابھی بھی کہیں گم تھے۔ اس دن مجھے احساس ہوا کہ بعض اوقات سب سے مشکل جنگ سچ اور جھوٹ کے درمیان نہیں ہوتی، بلکہ احساس اور حقیقت کے درمیان ہوتی ہے، اور میں اب اس جنگ سے پیچھے ہٹنے والی نہیں تھی، کیونکہ میری کہانی کا اصل سچ ابھی سامنے آنا باقی تھا۔ اس کی آواز میں پہلی بار صرف غصہ نہیں، ٹوٹ جانے کا درد بھی تھا۔ وہ اپنی ماں سے کہہ رہا تھا کہ اسے دوسروں پر نہیں بلکہ ان پر افسوس ہے کہ انہوں نے اپنے ہی بیٹے پر شک کیا۔ میں خاموش بیٹھی یہ سب سن رہی تھی اور عجیب سے کشمکش میں مبتلا تھی۔ اس کی آنکھوں میں نمی تھی، جیسے وہ واقعی اندر سے بکھر چکا ہو۔ اس کی ماں نظریں جھکا کر کھڑی تھی، شاید وہ خود بھی سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا۔ وہ اچانک صوفے پر بیٹھ گیا، دونوں ہاتھوں سے اپنے بال پکڑ لیے، جیسے دماغ میں چلنے والی ہر آواز کو روکنا چاہتا ہو۔ پھر ایک گہری سانس لے کر اس نے فیصلہ سنایا، وہ میرا اور اپنا میڈیکل ٹیسٹ کروائے گا اور سچ سب کے سامنے لے آئے گا۔ اس کے الفاظ میں یقین تھا، ایک عجیب سا اعتماد، جس نے میرے دل میں ایک لمحے کے لیے سوال پیدا کر دیا۔ اگر وہ واقعی بے قصور ہوا تو پھر وہ سب کیا تھا جو میں نے محسوس کیا تھا؟ وہ کہہ رہا تھا کہ اگر وہ بے گناہ ثابت ہو گیا تو وہ میں سب کے سامنے اس کی صفائی دوں گی اور پھر وہ مجھے طلاق دے دے گا۔ اس نے صاف کہا کہ یہ نکاح اس کی مرضی نہیں تھی، اسے مجبور کیا گیا ہے۔ اس کے الفاظ سن کر مجھے یوں لگا جیسے میں کوئی انسان نہیں، بس ایک بوجھ ہوں جسے وہ جلد از جلد اتار پھینکنا چاہتا ہے۔ یہ کہہ کر وہ کمرے سے نکل گیا، دروازہ زور سے بند کر کے دوسرے کمرے میں چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد پہلی بار مجھے لگا کہ میں سانس لے پا رہی ہوں، جیسے کسی نے میرے سینے سے بوجھ ہٹا دیا ہو، مگر دل کا بوجھ ابھی بھی ویسا ہی تھا۔ اس کی ماں میرے پاس آ کر بیٹھ گئی، ان کے چہرے پر پچھتاوا صاف نظر آ رہا تھا۔ انہوں نے مجھے اپنے ساتھ لگا لیا اور میں خود کو روک نہ سکی، پھر سے رو پڑی۔ وہ آہستہ سے کہنے لگی کہ انہیں نہیں معلوم میرے ساتھ کس نے یہ سب کیا، مگر ظلم یقیناً میرے ساتھ ہوا ہے اور اس بات کا انہیں افسوس ہے۔ ان کے الفاظ میں ایک سچائی تھی، ایک ماں کا درد جو دونوں طرف بٹا ہوا تھا۔ رات بڑی مشکل سے گزری، میں تھکن سے چور ہو کر سو گئی اور وہ بھی میرے پاس ہی لیٹ گئی، مگر صبح جیسے ہی آنکھ کھلی کسی نے مجھے جھنجھوڑا۔ میں نے گھبرا کر آنکھیں کھولی تو وہ میرے سامنے کھڑا تھا،
اس کے چہرے پر نیند کا نام و نشان نہیں تھا، جیسے پوری رات جاگتا رہا ہو۔ اس نے سخت لہجے میں کہا کہ مجھے تیار ہونا ہے، ہمیں ہاسپٹل جانا ہے۔ اس کی آواز سن کر اس کی ماں بھی اٹھ بیٹھی، پریشان ہو کر پوچھنے لگی کہ اتنی صبح کہاں لے جا رہا ہے۔ اس نے صرف اتنا کہا کہ وہ پوری رات نہیں سویا اور اب وقت آ گیا ہے کہ سب کچھ صاف ہو جائے۔ میں اسے دیکھ رہی تھی، دل میں خوف بھی تھا اور ایک انجانا سا یقین بھی۔ شاید آج وہی دن تھا جب سچ ہمارے سامنے کھڑا ہونے والا تھا، اور میں نے دل ہی دل میں دعا کی، یا اللہ جو بھی سچ ہو بس اب اسے چھپنے نہ دینا۔ وہ صبح جیسے ہی ایک جنگ کا آغاز تھی، وہ بار بار یہی کہہ رہا تھا کہ اسے ہر حال میں خود کو بے قصور ثابت کرنا ہے، کیونکہ اس کا کریئر، اس کا مستقبل سب دو پر لگ چکا ہے۔ اس کے لہجے میں ایک جنون تھا، جیسے اب اس کے لیے سب سے اہم صرف اپنی صفائی دینا رہ گیا ہو۔ میں کچھ کہنا چاہتی تھی مگر اس نے میری ایک نہ سنی، مجھے زبردستی اٹھایا، گاڑی میں بٹھایا اور دوسرے ہاسپٹل لے گیا۔ وہاں اس نے اپنا اور میرا ٹیسٹ کروایا، بار بار جلدی رپورٹ مانگتا رہا، مگر پھر بھی 2 دن کا وقت دیا گیا۔ واپس آ کر اس نے مجھے نیچے اس کی ماں کے کمرے میں لٹا دیا۔ میں خاموشی لیٹی چھت کو دیکھ رہی تھی، جیسے میری زندگی کا فیصلہ اب کسی کاغذ کے ٹکڑے پر لکھا جانے والا ہو۔ دوپہر کو میرے گھر والے آئے۔ میری ماں کو دیکھتے ہی میں خود کو روک نہ سکی۔ میں نے ہاتھ پھیلائے اور وہ مجھے سینے سے لگا کر رونے لگی۔ ان کے آنسو میرے دل کو مزید توڑ رہے تھے۔ کمرے میں بحث شروع ہو گئی۔ ہر کوئی اپنے اپنے یقین کے ساتھ کھڑا تھا۔ کوئی اسے قصوروار مان رہا تھا، کوئی نہیں۔ اس کی ماں بھی پریشان تھی۔ وہ ماننے کو تیار نہیں تھا کہ ان کا بیٹا ایسا کر سکتا ہے، مگر حالات انہیں مجبور کر رہے تھے کہ وہ ہر پہلو پر غور کریں۔ میرے بھائی کے لہجے میں غصہ تھا، شک تھا اور ادھر بھی۔ پھر وہ آیا، دروازہ کھولا اور سیدھا اندر آیا۔ اس کے ہاتھ میں رپورٹ تھی۔ اس نے وہ کاغذ میرے بھائی کے ہاتھ میں تھمایا اور کہا کہ اس میں سچ لکھا ہے کہ اس نے کچھ نہیں کیا۔ اس کے الفاظ میں ایک عجیب سا اعتماد تھا، جیسے وہ اب ہر الزام سے آزاد ہو چکا ہو۔ اس نے یہاں تک کہہ دیا کہ مجھے لے جاؤ، وہ مجھے چھوڑنے کو تیار ہے، اس رشتے کو ختم کرنے کے لیے بھی تیار ہے۔ میرے بھائی نے رپورٹ دیکھی مگر اس کی آنکھوں میں اب بھی شک باقی تھا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ ایک ڈاکٹر کے لیے ایسی رپورٹ بنوانا مشکل نہیں۔ وہ بحث بڑھتی جا رہی تھی مگر میں خاموش تھی۔ میں صرف ایک بات سوچ رہی تھی، اگر یہ واقعی بے قصور ہے تو پھر میرے ساتھ وہ سب کس نے کیا؟ میری ماں آگے بڑھی، ان کی آواز میں درد تھا۔ وہ کہہ رہی تھی کہ ظلم تو ہوا ہے، چاہے جس نے بھی کیا ہو، مگر اب میری زندگی کو مزید برباد نہ کیا جائے۔ ان کے الفاظ نے کمرے میں یہ خاموشی پھیلا دی۔ میں نے آہستہ سے آنکھیں بند کر لی۔ اب میرے سامنے 2 سچ کھڑے تھے، ایک جو میں نے محسوس کیا تھا اور ایک جو ثابت کیا جا رہا تھا، اور ان دونوں کے بیچ میں کھڑی تھی، خود سے ہی سوال کر رہی تھی، آخر میرا اصل قصوروار کون ہے؟ طلاق کا لفظ جیسے فضا میں زہر گھول رہا تھا۔ میری ماں ہاتھ جوڑ کر رو رہی تھی۔ ان کی آواز میں وہ بے بسی تھی جو شاید صرف ایک ماں ہی محسوس کر سکتی تھی۔ وہ بار بار کہہ رہی تھی کہ میری زندگی ہر طلاق کا داغ نہ لگنے دیا جائے۔ میں سر جھکائے بیٹھی سب سن رہی تھی اور اندر ہی اندر توڑ رہی تھی۔ میرے ذہن میں ایک ہی سوال بار بار گونج رہا تھا، اگر وہ نہیں تھا تو پھر کون تھا؟ کیونکہ میں نے اپنے کمرے میں اس کے علاوہ کسی اور مرد کی آواز کبھی نہیں سنی تھی۔ بڑوں کی بات چیت کے بعد ماحول کچھ ٹھنڈا تو پڑ گیا، مگر دلوں میں اٹھنے والا طوفان ویسا ہی رہا۔ میرا بھائی غصے میں باہر جا کر گاڑی میں بیٹھ گیا اور وہ بھی مجھے ایک آخری سخت نظر سے دیکھ کر چلا گیا۔ کمرے میں بس میں، میری ماں اور اس کی ماں رہ گئی۔ دونوں ایک دوسرے کے سامنے کھڑی تھی، ایک بیٹی کی درد کے ساتھ اور ایک بیٹے کی دفاع کے ساتھ۔ میری ماں نے ہاتھ جوڑ لیے مگر اس کی ماں نے فوراً ان کے ہاتھ تھام لیے۔ ان کی آواز نرم تھی مگر اس میں یقین تھا۔ وہ کہہ رہی تھی کہ جب تک وہ زندہ ہیں میرے ساتھ کوئی ناانصافی نہیں ہونے دیں گے۔ وہ اپنے بیٹے کے بارے میں یقین سے کہہ رہی تھی کہ وہ ایسا نہیں ہو سکتا، اور جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ صرف حالات کا رد عمل ہے۔ ان کی باتوں میں ایک امید بھی تھی اور ایک دعا بھی کہ اصل مجرم سامنے آئے۔ کچھ دیر بعد میری ماں چلی گئی اور میں وہی بیٹھی رہ گئی، خاموش بے جان سی۔ وقت جیسے رک گیا تھا۔ میں بس سوچ رہی تھی اور شاید پہلی بار خود سے ڈر بھی رہی تھی کہ کہیں میرا یقین ہی غلط نہ نکل آئے۔ رات گہری ہوتی گئی۔ اس کی ماں بار بار اسے فون کر رہی تھی مگر وہ واپس نہیں آ رہا تھا۔
جب وہ آخرکار آیا تو اس کے چہرے پر تھکن کے ساتھ کچھ اور بھی تھا، جیسے وہ اندر سے ہار چکا ہو۔ اس کی آنکھیں سرخ تھی جیسے وہ بہت رویا ہو۔ میں نے پہلی بار اسے اس حال میں دیکھا تھا۔ وہ اندر آیا تو اس کی نظر اپنی ماں پر پڑی جو صوفے پر ہی سو گئی تھی۔ وہ لمحہ عجیب تھا، جیسے ایک سختی انسان کے اندر چھپا نرم پہلو اچانک سامنے آ گیا ہو۔ وہ آہستہ سے ان کے پاس گیا، انہیں جگایا اور نرمی سے کہا کہ کمرے میں جا کر آرام کریں۔ میں یہ سب خاموشی سے دیکھ رہی تھی اور میرے دل میں ایک نیا احساس جنم لے رہا تھا۔ کیا یہ وہی انسان تھا جس سے میں نفرت کرتی تھی، یا پھر اس کے اندر بھی کوئی سچا ایسا تھا جیسے میں ابھی تک سمجھ نہیں پائی تھی؟ اس رات مجھے پہلی بار لگا کہ شاید کہانی ابھی ادھوری ہے اور اصل سچ ابھی کہیں پردے کے پیچھے چھپا ہوا ہے۔ وہ رات میرے لیے عجیب سی تھی۔ میں خاموشی بیٹھی سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ جب وہ اپنی ماں کے ساتھ بیٹھا تھا، اس کی ماں اسے سینے سے لگا کر رو رہی تھی اور وہ بھی پہلی بار کسی ٹوٹے ہوئے انسان کی طرح لگ رہا تھا۔ اس کی آواز میں درد تھا، غصہ بھی، اور ایک ضد بھی، جیسے وہ کسی کو چھوڑنے والا نہیں۔ مگر اس کی ماں نے فوراً اسے روک دیا۔ اس کے ہونٹوں پر ہاتھ رکھ کر ان کی باتوں میں وہ نرمی تھی جو شاید ہم دونوں کو سننے کی ضرورت تھی۔ وہ کہہ رہی تھی کہ غصے سے نہیں، سچ تلاش کرنے سے بات بنے گی، اور پہلی بار مجھے لگا کہ شاید یہی راستہ صحیح ہے۔ کچھ دیر بعد وہ میرے کمرے میں آیا۔ میں پہلے ہی سہم کر بیٹھی تھی۔ دل میں خوف بھی تھا کہ کہیں وہ پھر غصے میں کچھ نہ کر بیٹھے، مگر اس بار وہ مختلف تھا۔ اس نے کرسی کھینچی اور میرے سامنے بیٹھ گیا۔ چند لمحے وہ خاموش رہا، جیسے الفاظ ڈھونڈ رہا ہو، پھر آہستہ سے پوچھا، تمہیں کیوں لگا کہ یہ سب میں نے کیا؟ میں نے گہری سانس لی۔ میرے لیے یہ سب دہرانا آسان نہیں تھا، مگر اب سچ کہنا ضروری تھا۔ میں نے اسے بتایا کہ میں نے ہمیشہ اسی کی آواز سنی تھی اور دو نرسوں کی۔ اس کے علاوہ کبھی کسی مرد کی آواز میرے کمرے میں نہیں آئی، اسی لیے میرا شک اسی پر گیا۔ وہ خاموشی سے سنتا رہا۔ اس کی نظریں مجھ پر جمی تھی، جیسے ہر لفظ کو پرکھ رہا ہو۔ پھر میں نے اسے وہ راتیں بتائیں، بدھ اور جمعرات کی۔ میں نے کہا کہ اس سے پہلے کبھی مجھے کچھ غلط محسوس نہیں ہوا تھا، مگر اس رات جب میں نیم بے ہوشی میں تھی، مجھے لگا جیسے کوئی میرے قریب آیا ہے۔ پہلے تو میں نے یہی سمجھا کہ شاید نرس ہے، کیونکہ اکثر وہ میرے پاس آتی تھی، میرا حال چیک کرتی تھی، مگر اس بار لمس مختلف تھا، عجیب سا بے چین کرنے والا۔ میں بولتی جا رہی تھی اور وہ سنتا جا رہا تھا۔ کمرے میں ایک عجیب سی خاموشی تھی، جیسے ہر لفظ کے ساتھ کوئی نیا راز کھل رہا ہو۔ میں نے پہلی بار محسوس کیا کہ شاید ہم دونوں ایک ہی چیز ڈھونڈ رہے ہیں، سچ۔ اور اسی لمحے میرے دل میں ایک نیا خیال آیا، اگر وہ واقعی بے قصور ہے تو پھر وہ شخص کون تھا جو اندھیرے میں آ کر میری زندگی بدل گیا؟ یہ سوال اب صرف میرا نہیں رہا تھا، یہ ہم دونوں کے درمیان ایک حقیقت بن چکا تھا جسے اب چھپانا ممکن نہیں تھا۔ میں اس کے سامنے بیٹھی تھی، آنکھوں سے آنسو رکنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ میں نے ہمت کر کے وہ سب کچھ اسے بتانا شروع کیا جو میں نے ان راتوں میں محسوس کیا تھا، ہر لمحہ، ہر لمس، ہر وہ بات جو میرے ذہن میں نقش ہو چکی تھی۔ میں جیسے اپنی ہی زخم دوبارہ کھرچ رہی تھی۔ وہ خاموشی سے سنتا رہا، ایک لفظ تک نہیں بولا۔ اس کے چہرے پر پہلی بار غصے کے بجائے سنجیدگی اور الجھن نظر آ رہی تھی۔ میں نے آہستہ آہستہ تمام ٹکڑے جوڑ کر اسے بتایا کہ کیسے یہ سب کچھ ہوا اور کیوں میرا شک اسی پر گیا۔ وہ گہری سانس لے کر پیچھے ہوا، جیسے اسے بھی اب پہلی بار اندازہ ہو رہا ہو کہ معاملہ اتنا سیدھا نہیں جتنا وہ سمجھ رہا تھا۔ اس نے دھیرے سے کہا کہ اگر وہ واقعی ایسا ہوتا تو وہ خود کو کبھی معاف نہ کرتا، مگر ساتھ ہی اس نے ایک نئی بات چھیڑ دی جو میرے لیے چونکا دینے والی تھی۔ اس نے بتایا کہ وہ مجھے ہر رات انجیکشن دیتا تھا، یہ خاص دوا جو میرے دماغ کو متحرک کرنے کے لیے تھی تاکہ میں کوما سے جلد باہر آ سکوں۔ وہ کہہ رہا تھا کہ اس کا مقصد صرف میرا علاج تھا، نہ کہ کچھ اور۔ میں نے آنسو پونچھتے ہوئے اس کی بات سنی، مگر میرے دل میں اب بھی وہی سوال تھا، اگر وہ علاج کر رہا تھا تو وہ اذیت دینے والا کون تھا؟ میں نے ہمت کر کے اسے بتایا کہ وہ شخص عجیب عجیب باتیں کرتا تھا، میرے وجود پر تبصرے، ایسی باتیں جو سن کر بھی شرم آتی ہے۔ یہ سنتے ہی اس کے چہرے پر سختی آ گئی، جیسے اس کے اندر بھی غصہ جاگ رہا ہو۔ وہ خاموش ہو کر کچھ سوچنے لگا، جیسے ذہن میں کسی گھٹی کو سلجھانے کی کوشش کر رہا ہو۔ اب تک ہم دونوں صرف ایک دوسرے پر الزام لگا رہے تھے، مگر اس لمحے پہلی بار لگا کہ ہم ایک ہی طرف کھڑے ہیں۔
हमारे दरमियान की दीवार थोड़ी सी गिरने लगी थी और इसके पीछे एक सच छुपा था जो अब आहिस्ता आहिस्ता सामने आ रहा था। मैंने दिल में एक अजीब सा हौसला महसूस किया। अब मैं अकेली नहीं थी और शायद असल मुजरिम हम दोनों की पहुंच से ज्यादा दूर नहीं था। उसके चेहरे पर अचानक एक अजीब सी सख्ती आ गई थी, जैसे किसी बिखरी हुई पहेली के टुकड़े अचानक जुड़ गए हों। वो एक लम्हे पर रुका, फिर मेरी तरफ देखकर बोला कि अगर इसका अंदाजा सही निकला तो ना सिर्फ मेरा मुजरिम बल्कि इसका भी असल कसूरवार सामने आ जाएगा। इसकी आवाज में यह अज़म था और आंखों में वो चमक जो पहले कभी नहीं देखी थी। मैं कुछ समझ पाती उससे पहले ही वो तेजी से कमरे से निकल गया। मैं वहीं बैठी रह गई, उलझन में, खौफ में और एक अजीब सी उम्मीद के साथ। वो रात मेरे लिए बहुत तवील था। हर लम्हा मुझे यही सोच सताती रही कि आखिर वो किस नतीजे पर पहुंचा है। सुबह होने का इंतजार जैसे खत्म ही नहीं हो रहा था। दूसरी तरफ वो सीधा हॉस्पिटल जा पहुंचा। वहां इसका दाखिला ममनू था, मगर इस बार वो किसी भी हद तक जाने को तैयार था। उसने अपना हुलिया बदल लिया, चेहरे पर मास्क, आंखों पर चश्मा और खुद को इस तरह छुपाया कि पहचाना ना जा सके। वो खामोशी से वार्ड में दाखिल हुआ, वही जगह जहां मैं दिनों तक बेहिस पड़ी रही थी। उसकी नजरें हर चीज को गौर से देख रही थी, जैसे वो किसी खास चीज की तलाश में हो। तभी उसकी नजर एक वार्ड बॉय पर जाकर ठहरी। उसके अंदाज में कुछ अजीब था। वो इर्द गिर्द मौजूद औरतों और लड़कियों का इसी नजरों से देख रहा था जिन्हें एक मर्द फौरन पहचान लेता है। वो नजरों में छुपी हुई नीयत साफ नजर आ रही थी। वो उसे चुपचाप देखता रहा, जैसे किसी शक को यकीन में बदलने का इंतजार हो। शाम ढलने लगी, वार्ड में रश कम होने लगा। फिर उसने देखा कि वही शख्स आहिस्ता आहिस्ता एक कमरे की तरफ बढ़ा और अंदर दाखिल हो गया। वो फौरन उसके पीछे गया, मगर दरवाजे पर रुककर अंदर रुका मंजर देखने लगा। अंदर एक कमसन लड़की बेहोश पड़ी थी, मासूम, बिल्कुल बेखबर, और वो शख्स अपनी हदों से बहुत आगे जा चुका था। वो उस बच्ची की बेबसी का फायदा उठा रहा था, जैसे ये सब इसके लिए मामूल हो। उस लम्हे सारा सच एकदम वाज़ा हो गया। मैं उस वक्त वहां नहीं थी, मगर जब बाद में उसने मुझे सब बताया तो मेरा दिल कांप उठा। तो ये था वो साया, वही अंधेरा जिसने मेरी जिंदगी को भी छुआ था। और इस दिन मुझे यकीन हो गया, असल मुजरिम हमेशा छुपता नहीं, एक दिन खुद अपने अमलों से बेनकाब हो ही जाता है। जब उसने पूरा वाकया अपने मोबाइल में कैद कर लिया तो जैसे इसके अंदर बरसों का गुस्सा एक ही लम्हे में फट पड़ा। वो आगे बढ़ा, इस वार्ड बॉय को गिरेबान से पकड़कर जमीन पर दे मारा और इस पर मुक्के बरसाने लगा। इसकी आंखों में एक जुनून था, जैसे वो सिर्फ उस शख्स को नहीं बल्कि हर उस लम्हे पर सजा दे रहा हो जो हम दोनों ने अजियत में गुजारा था। शोर सुनकर पूरा अमला जमा हो गया। सीनियर डॉक्टर्स, नर्सें सब हैरत से ये मंजर देख रहे थे। सबके जहन में एक ही सवाल था, आखिर हकीकत क्या है। इसने किसी की बात सुने बगैर फौरन वीडियो सबके सामने कर दी। इसकी आवाज कांप रही थी मगर अल्फाज मजबूत थे। मैं नहीं हूं मुजरिम, यही असल चेहरा। वीडियो में सब कुछ वाज़ा था, वही हरकत, वही घिनौना रवैया जिसने मेरी जिंदगी को अंधेरे में ढकेल दिया था। वो वार्ड बॉय पहले तो मासूम बनने की कोशिश करता रहा, खुद को गरीब और बेकसूर कहता रहा, मगर सच अब छुपने वाला नहीं था। नर्सों ने भी आगे बढ़कर अपने शबाहत बयान किए और फिर टेस्ट रिपोर्ट ने हर शक को यकीन में बदल दिया। जब डॉक्टर ने शर्मिंदगी के साथ उसके हाथ में रिपोर्ट थमाई और कहा कि वो बेकसूर है, तो जैसे फिजा में एक भारी बोझ हट गया। मगर मेरे दिल का बोझ वैसा ही रहा जो लोग कल तक उस पर इल्जाम लगा रहे थे। आज नजरें झुकाए खड़े थे उस वार्ड बॉय को वही पकड़ लिया गया। पुलिस भी आ गई और इसे घसीट कर ले जाया गया। इंसाफ तो मिल गया था, मगर जो कुछ मुझ पर गुजरा इसका हिसाब कौन देता। वो गुस्से में मुझे लेकर घर आया। मेरे भाई को भी बुला लिया गया था। जैसे ही हकीकत सामने आई मेरे भाई का चेहरा बदल गया। उसका गुस्सा शर्मिंदगी में बदल चुका था। उसने उस शख्स को भी नहीं छोड़ा, मार मार कर इसकी हालत खराब कर दी। मगर इस सब के बावजूद मेरे दिल में सुकून नहीं आया, क्योंकि सबसे बड़ी चोट तो मैं खुद को दे चुकी थी। मैंने एक बेकसूर इंसान पर इल्जाम लगा दिया था। रास्ते भर में खामोश रही। मेरी हिम्मत नहीं हो रही थी कि उसकी तरफ देख भी सकूं। हर लम्हा मुझे अपने अल्फाज याद आ रहे थे, वो नफरत, वो इल्जाम जो मैंने उस पर लगाया था।
گھر پہنچتے ہی میں خود کو سنبھال نہ سکی۔ جیسے ہی اندر قدم رکھا میں سیدھا اپنے ساس کے گلے لگ گئی اور زاروں خطا رونے لگی۔ وہ مجھے تھامے کھڑی تھی اور میں اپنے ہی بوجھ کے نیچے ٹوٹتی جا رہی تھی۔ مجھے اب سمجھ آ رہا تھا کہ سچ سامنے آ جانے سے سب کچھ ٹھیک نہیں ہو جاتا۔ کچھ زخم ایسے ہوتے ہیں جو نظر نہیں آتے مگر اندر سے انسان کو کھوکھلا کر دیتے ہیں، اور اس دن میں نے یہ بھی سیکھ لیا کہ کبھی کبھی ہم جسے اپنا دشمن سمجھتے ہیں وہ بے قصور ہوتا ہے، اور اصل دشمن وہ ہوتا ہے جسے ہم پہچان ہی نہیں پاتے۔ میں اس کے سامنے کھڑی تھی، سر جھکا ہوا، آنکھوں سے آنسو مسلسل بہہ رہے تھے اور دل جیسے اپنے ہی بوجھ تلے دب چکا تھا۔ میں نے ہمت کر کے اس کی ماں کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے اور ٹوٹتی ہوئی آواز میں کہا کہ مجھے معاف کر دے۔ میں نہیں جانتی تھی کہ حقیقت کیا ہے، مگر میں نے ان کے بیٹے پر ایسا الزام لگا دیا جو اس کا تھا ہی نہیں۔ میرے الفاظ میرے ہی کانوں میں گونج رہے تھے اور ہر جملہ مجھے اندر سے مزید توڑ رہا تھا۔ وہ پیچھے کھڑا سب کچھ سن رہا تھا، خاموش، مگر اس کی خاموشی میں بھی ایک طوفان چھپا ہوا تھا۔ اس کی ماں نے مجھے اپنے سینے سے لگا لیا، اس کی آنکھوں میں بھی آنسو تھے۔ وہ کہہ رہی تھی کہ کم از کم اصل مجرم تو پکڑا گیا، اور نہ جانے کتنی اور لڑکیاں اس کی درندگی سے بچ گئی۔ ان کی باتوں میں تسلی تھی مگر میرے دل میں کوئی سکون نہیں تھا۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے اس کی طرف دیکھا اور اس کے سامنے بھی معافی مانگی، مگر اس کے الفاظ میرے لیے کسی تیز دھار خنجر سے کم نہیں تھے۔ وہ کہہ رہا تھا کہ وہ سب کچھ اتنی آسانی سے نہیں بھول سکتا، اس کی عزت، اس کی پہچان، سب کچھ دو پر لگ گیا تھا۔ میں خاموش ہو گئی کیونکہ مجھے معلوم تھا وہ غلط نہیں کہہ رہا۔ اس رات میں اپنے ہی خیالوں میں گم ہو گئی۔ ہر لمحہ مجھے یہی لگ رہا تھا کہ کاش میں اس حادثے میں مر جاتی تو شاید یہ دن نہ دیکھنا پڑتا۔ شرمندگی، خوف اور پچھتاوے نے مجھے اس حد تک توڑ دیا کہ میں نے ایک ایسا فیصلہ کر لیا جس کا سوچنا بھی شاید گناہ تھا۔ رات کے اندھیرے میں چھت پر چلی گئی۔ ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی مگر میرے اندر ایک عجیب سی گرمی تھی، جیسے سب کچھ جل رہا ہو۔ میں ریلنگ کے قریب کھڑی نیچے دیکھ رہی تھی۔ دل میں خوف بھی تھا مگر اس سے کہیں زیادہ اپنے آپ سے بھاگنے کی خواہش۔ میں اب اس کی آنکھوں میں دیکھنے کی قابل نہیں رہی تھی، نہ ہی خود کو معاف کر پا رہی تھی۔ جیسے ہی میں نے قدم آگے بڑھانے کی کوشش کی، اچانک کسی نے مجھے مضبوطی سے پیچھے کھینچ لیا۔ میں چونک گئی، اس کی گرفت سخت تھی اور اگلے ہی لمحے وہ غصے سے چلایا، پاگل ہو گئی ہو کیا؟ اس کی آواز میں غصہ بھی تھا اور ایک عجیب سا خوف بھی۔ اس نے مجھے اپنے بازوؤں میں تھام لیا، جیسے مجھے گرنے سے نہیں بکھرنے سے بچا رہا ہو۔ میں اس کے سامنے ٹوٹ کر بکھر گئی، اس کے قدموں میں بیٹھ کر رونے لگی، ہاتھ جوڑ کر کہنے لگی کہ مجھے معاف کر دے، میں اس شرمندگی کے ساتھ نہیں جی سکتی۔ میں نے کہا کہ وہ جو چاہے سزا دے دے، مجھے ذلیل کر دے، مگر میرے دل کا یہ بوجھ کم کر دے، کیونکہ میں اس کے ساتھ جینا اب میرے لیے ممکن نہیں رہا تھا۔ وہ خاموشی سے مجھے دیکھتا رہا۔ شاید پہلی بار اس نے مجھے اس قدر بے بس دیکھا تھا۔ اس کے چہرے پر غصہ دھیرے دھیرے نرم پڑنے لگا۔ پھر اس نے آہستہ سے کہا، رو لو، جتنا رونا ہے رو لو، جب تھک جاؤ گی تب بات کریں گے۔ اور وہ تھوڑا فاصلے پر جا کر زمین پر بیٹھ گیا۔ اسی لمحے آسمان پر بادل گرجے اور پھر بارش شروع ہو گئی۔ ہم دونوں وہی بھیگتے رہے، میں اپنے آنسوؤں کے ساتھ اور وہ شاید اپنے اندر کے طوفان کے ساتھ۔ اس رات میں نے پہلی بار محسوس کیا کہ معافی مانگنا آسان ہوتا ہے مگر خود کو معاف کرنا سب سے مشکل۔ اور شاید اس بارش میں صرف میرا ہی نہیں، ہم دونوں کا دل بھی دھل رہا تھا ایک نئے آغاز کے لیے۔ میں واقعی ٹوٹ چکی تھی، آنسو رکنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ بارش میرے چہرے پر برس رہی تھی یا میرے آنسو اس میں گھل رہے تھے، مجھے خود سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ میں نے سر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا، وہ مجھے ایک عجیب سی نظر سے دیکھ رہا تھا، نامکمل سختی، نامکمل نرمی، جیسے وہ خود بھی اپنے اندر کے احساسات سے لڑ رہا ہو۔ اس نے ہلکی سی طنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ کہا کہ نہیں، روتی رہو، جتنا دل چاہے رو لو، آج تو بادل بھی تمہارا ساتھ دے رہے ہیں، مگر یہ امید مت رکھنا کہ وہ بھی تمہارے ساتھ بیٹھ کر روئے گا۔ اس کے انداز میں ہلکا سا مذاق تھا مگر میں اس لمحے اتنی کمزور ہو چکی تھی کہ اس کی بات نے بھی مجھے چپ لیا۔ میں نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا کہ وہ میرا مذاق نہ اڑائے، اگر سزا مجھے دینی ہے تو دے دے، کیونکہ میں واقعی اس کی مجرم ہوں۔ وہ ایک لمحے کو خاموش ہوا، پھر آہستہ سے بولا کہ ہاں،
सजा तो वो देगा और ऐसे देगा कि मैं कभी भूल नहीं पाऊंगी। उसके अल्फाज सुनकर मेरे अंदर एक अजीब सी खामोशी छा गई। मैंने बगैर किसी हिचकिचाहट के कह दिया कि मैं तैयार हूँ, वो जो चाहे सजा दे सकता है। शायद यही मेरे लिए कुफारा था, शायद इसी से मेरे दिल का बोझ कुछ हल्का हो सकता था। इसने जैसे हैरानी से मेरी तरफ देखा, फिर हल्के से तनस के साथ पूछा कि कहीं बाद में मुकर तो नहीं जाओगी। मैंने फौरन नफी में सर हिला दिया। मेरे लफ्ज खुद मेरे खिलाफ गवाही दे रहे थे। मैंने कहा कि वैसे भी मुझ जैसी लड़की सजा की ही हकदार होती है, जो अपनी जान बचाने आई थी मगर अपनी इज्जत खो बैठी। कौन अपनाएगा मुझे? और वो तो हरगिज नहीं। मेरे ये अल्फाज जैसे इसके दिल पर लगे हों। उसके चेहरे की सख्ती एक लम्हे को डगमगा गई, मगर उसने फौरन खुद को संभाल लिया और खुदरे सख्त लहजे में कहा कि बात घुमाने की कोशिश ना करो, बस वादा करो कि वो जो भी सजा देगा मैं कबूल करूंगी। मैंने सर झुकाकर हाँ कर दी। शायद ये मेरा अपने आप से किया गया एक फैसला था। अगले ही लम्हे वो उठा और अपना हाथ मेरी तरफ बढ़ा दिया। उसके लहजे में अब वही हल्की सी शौखी वापस आ गई थी। कहने लगा, पहले उठो, बड़ी मुश्किल से तुम्हारे जिस्म ने काम करना शुरू किया है। कहीं ऐसा ना हो कि इस बारिश में खड़ी खड़ी फिर से जवाब दे जाए और तुम किसी बंद मशीन की तरह वही रुक जाओ। मैंने इसका हाथ देखा। एक लम्हे को हिचकिचाहट हुई, फिर आहिस्ता से अपना हाथ उसके हाथ में रख दिया। उसकी गिरफ्त मजबूत थी, मगर इस बार उसमें सिर्फ गुस्सा नहीं था, एक अजीब सा तहफ़्फ़ुज़ भी था। और उस लम्हे मुझे महसूस हुआ शायद सजा का आगाज नहीं, बल्कि किसी नए इम्तिहान का आगाज होने वाला है। बारिश में भीगने के बाद जब मैं लड़खड़ाते कदमों से उसके साथ अंदर आई, तो मेरे जिस्म में सर्दी के साथ एक अजीब सी कमजोरी भी फैल रही थी। मैं फितरतन ऐसी नहीं थी कि किसी की बात चुपचाप सह लूं, मगर उस लम्हे मेरी शर्मिंदगी मेरे गुरूर पर भारी थी। मैंने आहिस्ता से उसका सहारा लिया और सीधे अलमारी की तरफ बढ़ी ताकि कपड़े बदल सकूं, मगर उसने फौरन मेरा रास्ता रोक लिया। मैंने हैरत से उसकी तरफ देखा तो वो संजीदा लहजे में बोला कि उसने मुझे अभी इजाजत नहीं दी। मैं उलझन में पड़ गई। अभी तो वो खुद कह रहा था कि मुझे ठंड लग जाएगी और अब कपड़े बदलने से भी रोक रहा था। मैंने हिचकिचाते हुए कहा कि इनके भीगे कपड़ों में तो मैं नहीं रह सकती। तो फिर वो क्या चाहता है? वो एक लम्हे को खामोश रहा, फिर आहिस्ता से बोला कि वो जो कहेगा मुझे वही करना होगा। इसके लहजे में कोई जबरदस्ती नहीं थी, मगर एक अजीब सा इख्तियार जरूर था, और शायद मेरे अंदर का पछतावा मुझे इसके सामने खामोश कर रहा था। मैंने धीरे से सर हिला दिया। वो मेरे करीब आया। इसकी सांसें मेरे चेहरे से टकरा रही थी और मेरे अंदर एक अनजाना सा खौफ और झुझक जाग रही थी। वो हल्के से मुस्कुराहट के साथ बोला कि यही उसकी सजा है, मैं उसके साथ खड़ी रहूं, बगैर भागे, बगैर छुपे। मैंने आंखें झुका ली। मेरे लिए उसका सामना करना ही सबसे बड़ी आजमाइश था। वो आहिस्ता से बोला कि पहले खुद को संभालो, और फिर अलमारी से ये खुश्क कपड़ा निकालकर मेरी तरफ बढ़ा दिया। उसके अंदाज में अब पहले जैसी सख्ती नहीं थी, बल्कि एक अजीब सी नरमी शामिल हो गई थी जिसे मैं समझ नहीं पा रही थी। मैं कपड़े बदलने के लिए मुड़ी तो उसने इस बार मुझे नहीं रोका। कमरे में खामोशी छा गई, सिर्फ बारिश की आवाज आ रही थी, जैसे बाहर का शोर हमारे अंदर के तूफान को धीरे धीरे कम कर रहा हो। जब मैं वापस पलटी तो वह खिड़की के पास खड़ा था। उसने एक नजर मुझे देखा, फिर आहिस्ता से कहा कि सजा हमेशा तकलीफ देने के लिए नहीं होती, कभी कभी वो इंसान को उसकी गलती का एहसास दिलाने के लिए होती है। उसके अल्फाज मेरे दिल में उतरते चले गए। मैं उसके सामने खड़ी थी, अब भी शर्मिंदा, अब भी टूटी हुई, मगर पहली बार मुझे लगा कि शायद ये रिश्ता सिर्फ इल्जाम और नफरत पर खत्म नहीं होगा। और उस रात मैंने ये समझा कि बाज़ औक़ात सबसे बड़ी सजा ये नहीं होती कि कोई हमें तकलीफ दे, बल्कि यह होती है कि हम अपने किए का सामना करें और फिर भी जीने की हिम्मत रखें। वो रात जैसे दोनों की जिंदगी का मोड़ बन गई थी। मैं उसके सामने खड़ी थी, मगर अब पहले वाली लड़की नहीं रही थी, वो जो हर बात पर टूट जाती थी या बगैर सोचे इल्जाम लगा देती थी। मैंने उसकी आंखों में पहली बार गौर से देखा। वहां गुस्सा तो था, मगर उसके पीछे एक सच भी था, एक ऐसा सच जो हम दोनों को बदल चुका था। उसने आहिस्ता से फासले को कम किया, मगर इस बार उसको अंदाज में वो सख्ती नहीं थी जो पहले थी। उसने धीमी आवाज में कहा कि वो बदला लेने नहीं आया, वो सिर्फ ये चाहता था कि मैं अपने किए को समझूं।
اس کے الفاظ میرے دل میں اترتے گئے، جیسے کسی نے میرے اندر کے شور کو آہستہ آہستہ خاموش کر دیا ہو۔ میں نے کانپتی ہوئی آواز میں پھر سے معافی مانگی، مگر اس بار میرے لہجے میں صرف خوف نہیں تھا، سچائی بھی تھی۔ وہ کچھ لمحے مجھے دیکھتا رہا، پھر گہری سانس لے کر بولا کہ معافی دینا آسان نہیں ہوتا، مگر ہمیشہ ناممکن بھی نہیں ہوتا۔ اس نے کہا کہ اگر ہم دونوں چاہیں تو اس رشتے کو نفرت کی بنیاد پر نہیں، سچ اور سمجھداری پر دوبارہ کھڑا کر سکتے ہیں۔ اس کی بات سن کر میری آنکھوں میں ایک نئی نمی آ گئی، مگر اس بار وہ صرف پچھتاوے کی نہیں تھی، ایک ہلکی سی امید بھی شامل تھی۔ اگلے دن جب سورج نکلا تو جیسے ہماری زندگی میں بھی ایک نئی روشنی آئی۔ ہم نے فیصلہ کیا کہ ماضی کو ہمیشہ کے لیے نہیں بھول سکتے، مگر اسے اپنی زندگی پر حاوی بھی نہیں ہونے دیں گے۔ میں نے خود کو سنبھالنا شروع کیا اور اس نے بھی میرے ساتھ قدم ملا کر چلنا سیکھا۔ آہستہ آہستہ ہمارے درمیان کی دوریاں کم ہونے لگی اور ایک نیا اعتماد جنم لینے لگا۔ ہاں، زخم ابھی بھی تھے، کچھ باتیں آج بھی دل کو چبھتی تھی، مگر اب ہم دونوں اکیلے نہیں تھے۔ ہم ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے تھے، سچ کے ساتھ، اور اس امید کے ساتھ کہ زندگی دوبارہ بھی سنور سکتی ہے۔ اور آج جب میں پیچھے مڑ کر دیکھتی ہوں تو سمجھ جاتا ہے کہ کبھی کبھی زندگی ہمیں توڑ کر ہی ہمیں مضبوط بناتی ہے، اور کچھ رشتے الزام سے نہیں بلکہ سچ اور صبر سے دوبارہ جڑتے ہیں۔ آج کی ویڈیو کہانی آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائے گا، اور ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک شیئر ضرور کیجیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ فرینڈس، ملتے ہیں اگلی نیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے بائے بائے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔